नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह रब्बी ज़िदनी इल्मा। अल्लाह ताला हमारी नियतों को खालिस करते हुए अपने अपने लिए अपने काम के लिए अल्लाह ताला आसानियाँ फरमा दे और हमें ये कुरान की आयत हमारे लिए अमल करने के लिए आसान हो। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, आयत नंबर 180 से शुरू करेंगे। बात वही चल रही है जंग ओहद की और उससे मजीद एग्जाम्पल्स, क्योंकि जंग जो होती है, किसी किस्म की भी जंग, चाहे घर में हो, चाहे कोई किसी के साथ मुठभेड़ हो जाए या किसी से लड़ाई हो जाए, या फिर इंसान जो है कोई किसी से तफरका हो जाए, इख्तिलाफ राय ही हो जाए, तो कुछ ना कुछ ऊपर नीचे होता ही है। उन मामलात में फिर क्या करना पड़ता है? कौन सा शख्स जो है वो अल्लाह ताला को प्यारा है और कौन सा शख्स करीब है अल्लाह ताला के? फिर क्योंकि ये हमारे लिए आजमाइशें हैं। हमारे बच्चे, हमारे हमारे हमारा माल माल देते लेते वक्त, हमारी औलादें, मुख्तलिफ उनके सिनेरियोज हो जाते हैं। जिनके पास हैं उनके लिए भी एक आजमाइश है, जिनके पास नहीं है उनके लिए भी आजमाइश है। तो हर साहिब नेमत अपनी नेमत से आजमाया जाता है। नेमत उसको आजमाइश के लिए अ, भेजी गई है कि नेमत कैसे इस्तेमाल करनी है, उसमें कितना शुक्र करना है, कितना सब्र करना है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं यहाँ पर आया नंबर 180 में, वला यहसबन्न लजीना, और ना हरगिज गुमान करें। यहसबन्न क्या रूट वर्ड होगा? अब तो आप माशाल्लाह रूट वर्ड्स खुद ही आपको पता होने चाहिए। हा, सीन, बा, हिसाब लगाना, खुद ही से गुमान करना, अज्यूम कर लेना। तो ना वो गुमान करें। या सबन्न, ज्यादा लोगों के लिए बात हो रही है, नून पे तशद्दुद है, शद्दा है, ठीक है। हा सीन बा, ठीक है। अल्लजीना, वो लोग जो यब खलून, क्या रूट वर्ड होगा? बा, खा, लाम, बुखल, वाव नून जमा का सीगा है। जो वो या जमीर है, ही शी इट दे, तो वो या बखलूना, वो बा खाला बुखल करते हैं। बुखल क्या होता है? कंजूसी। जो लोग बुखल करते हैं वो गुमान ना करें। क्या गुमान ना करें? बेमा, साथ उसके, बी साथ माँ उस चीज के, आता हुम अता किया उनको, जो अल्लाह ने अता किया, अता हुमुल्लाह अल्लाह ने, मिन फजली अपने फजल से। फजल क्या होता है? फजल होता है जो आप डिजर्व नहीं करते लेकिन उससे ज्यादा जो दिया जाता है। फजल हमेशा अल्लाह ताला की अता है। हुआ वो खैर अल्लाह, वो बेहतर है उनके लिए। जो लोग ये गुमान करते हैं कि बुखल जो करते हैं, कंजूसियां करते फिरते हैं, और जो अल्लाह ने उनको अता किया उसमें से कंजूसी करते हैं, वो बेहतर है उनके लिए। बल हुआ शर्रुल लकुम, बल्कि वो शर है उनके लिए जो कंजूसी करके रोक के रख के रखते हैं, देते नहीं किसी को। सयु सयुतवकून, क्या रोग रूट हुआ? सा अनकरीब, या जमीर है, ठीक है, वो के लिए इस्तेमाल हो रही है, यू और पेश है तो इसका मतलब है फ्यूचर। फ्यूचर के लिए आ रहा है पेश, फ्यूचर के लिए। तवा, कू, वाओ नून सब जमा का सीगा है। क्या होगा रूट वर्ड? तो, वाओ, काफ, शाबाश, तौक। अनकरीब वो तौक पहनाए जाएंगे। कब जाएंगे? जाहिर है, मैंने कहा ना फ्यूचर में, तो जाहिर है जब वो क्यामत के बाद जब जाएंगे तो पेश, जो पेश है ये फ्यूचर के बारे में बताई जाती है। माँ उसका जो, बाखिलू उन्होंने बुखल किया,
اگین با خا لام واو الف، بخل کیا انہوں نے، بھی جس کا، یوم، یوم القیامتی، یوم دن، القیامہ قیامت کے، قیامت کا روٹ ورڈ کیا ہوتا ہے؟ کاف یا میم، قائم نہیں ہے نا، کاف یا میم، ال خاص کر دی گئی، قیامتی ناؤن ہے، خاص قیامت، وللہ اور اللہ ہی کے لیے، میراث السماوات، میراث، میراث جائیداد، ملکیت، ٹھیک ہے، تو میراث ملکیت کو کہتے ہیں، میراث السماوات والارض، میراث ہے آسمانوں کی اور زمین کی، واللہ اور اللہ تعالی، بما اس سے جو، تعملون تم عمل کرتے ہو، اور میراث کا کیا روٹ ورڈ ہوگا؟ میراث کا میم را سا، مرسا، اردو میں بھی کرتے ہیں نا ورثہ مرسا، تو واو را سا بھی ہے، واو را سا، ورس ورسا، واو را سا، تو یا راسا، کیونکہ علت والا ورڈ ہے نا، یا راسا، واو راسا، تو میراث، تو میراث آسمانوں کی جائیداد، آسمانوں اللہ کی جائیداد ہے اپنی، وراثت اللہ کی ہے، واللہ بما تعملون خبیر، اور اللہ اس سے جو تم عمل کرتے ہو اچھی طرح جانتا ہے۔ اوپر ہمیں ترغیب دی گئی تھی، اوپر ہم جہاد کے بارے میں بتایا جا رہا تھا کہ اللہ نے تمہیں چن لیا ہے اپنے رسولوں میں جسے وہ چاہتا ہے، تم ایمان لاؤ رسولوں پر، اور اگر تم ایمان نہیں لاؤ گے تو اور تقوی نہیں اختیار کرو گے، تمہارے لیے اجر نہیں لکھا جائے گا، اور اگر تم ایمان لاتے ہو تو تمہارے لیے اجر ہے، نہیں ہے اللہ کہ وہ چھوڑ دے مومنوں کو، اللہ تعالیٰ مومن کرنے کے لیے بتا رہا ہے، اور کہا کہ اب وہ لوگ ہیں، تو اب قربانی کے بارے میں زور دیا جا رہا ہے کہ جو جان بچانے کی خاطر اس سے فرار اختیار کرتے ہیں کہ اللہ کے حق میں اب کمی کرتے ہیں، تو ان کو وارننگ دی جا رہی ہے، ان کو وعید سنائی جا رہی ہے کہ اب یہاں جہاد میں مالی قربانی پر زور ہے، کہ جو تمہیں مال اللہ نے عطا کیا، جب اللہ کے رستے میں خرچ کرنے کی باری آئے تو تم اگر کنجوسی کرو گے تو تمہارے گلوں میں اس کا توق پہنایا جائے گا، اگر تم اس کے ساتھ کنجوسی کرو گے۔ مالی قربانی پر زور دیا جا رہا ہے کہ جس طرح ان منافقین کو اپنی جان پیاری ہے، اس طرح ان کو اپنا مال بھی بہت پیارا ہے، جو لوگ مال کے حقوق ادا کرنے سے جی چراتے ہیں، قیامت کے دن یہی مال ان کے وبال جان بن جائے گا، ان کے گلوں میں، سوچیں، لپیٹ کے گلے کے اندر اگر خالی دوپٹہ، ایک دوپٹہ خالی، جو ہم بڑی چاؤں سے خریدتے ہیں، ایک دوپٹہ، اور ہم کہتے ہیں اتنے لاکھ کا آیا ہے یہ جوڑا، اور پھر ہم اس کو کنجوسی کرتے ہیں، کسی اور کو نہیں کچھ عطا کرتے، کہ جتنا ہم نے اگر 40,000 کا ایک جوڑا خریدا ہے تو کم از کم 10,000 تو اس کا ایک حصہ تو ہم اللہ کے راستے پہ خرچ کریں نا، یہ ہماری کنجوسیاں بہت زیادہ ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں پہ فرما رہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کو اللہ تعالیٰ نے کچھ مال دیا ہے اور وہ اس کی زکوٰۃ ادا نہیں کرتا، قیامت کے دن اس کے مال کو ایک گنجے سانپ کی شکل میں اس کو توق بنا کر، سانپ بنا کر، توق بنا کر اس کے گلے میں ڈال دیا جائے گا، سانپ کی شکل دے دی جائے گی اس کو، وہ مال ایک سانپ بن کر گلے کے تو بس سانپ ہمارے سے ہاتھ میں نہیں ہمارے آتا، ہمارے ہاتھ میں سانپ یا ہمارے سامنے سانپ آ جائے، دور کھڑا ہو تو کتنے فٹ دور ہو، کئی دفعہ چلے دور بھی نہیں، ویڈیو دیکھ کے اتنی ہماری خوف آ جاتی ہے، اور کہاں سوچیں گلے کے ساتھ لپیٹ دیا جائے، اور وہ اسے اپنے دونوں جبڑوں سے پکڑے گا اور اس سے کہے گا کہ میں ہوں تمہارا مال، میں ہوں تمہارا خزانہ۔ اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی تھی، وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخُلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ،
हुआ खैर लहुम बल हुआ शर्रुल लहुम सयुतव्वकून मा बखिलू बिही यौमल कियामह वलिल्लाहि मीरासुस समावाति वल अर्द वल्लाहु बिमा तामलून बसीर। यहाँ पे यानी जब जमीन और आसमान की हर चीज अल्लाह ही की मीरास और मलकियत है, वही बादशाह है, वही मालिक है, तो जिस माल के बज़ाहिर तुम वारिस बने हुए हो, तुम्हें थोड़ी देर के लिए दिया गया है इस्तेमाल करने के लिए कि तुम करते क्या हो इसमें, तो फिर तुम क्यों बुखल करते हो। शाह अब्दुल कादिर लिखते हैं कि अल्लाह वारिस है, आखिर तुम मर जाओगे, माल उसी का होकर रहेगा, तुम अपने हाथ से दे दो तो सवाब पाओगे, पीछे छोड़ जाओगे, अल्लाह जाने दुनिया क्या करेगी उसके साथ। सुभान अल्लाह। इसमें से बखील का अंजाम उसका बयान किया गया है कि कंजूस क्या होता है, जो अल्लाह के दिए हुए माल के वो अल्लाह की राह में खर्च नहीं करता। यहां तक के फर्ज ज़कात भी उससे अदा नहीं होती। अल्लाह के रास्ते में सदका क्या करता है पता है आपको? सदका ढाल है। कभी प्रॉब्लम आ रही होती है और सदका ढाल बन जाता है, इसलिए कहते हैं रोज थोड़ा सदका लगा निकालें। और जो सांप वाली बात हुई है, वो तो जब गर्दन पे लपेटा जाएगा और वो सांप एक और जगह पे आता है कि वो सांप कहेगा कि मैं तेरा माल हूं, मैं तेरा खजाना हूं, आज मैं चमड़ गया हूं। अल्लाह ताला हमें यकीन माने कि अल्लाह हमें मुख्तलिफ वजूहात से आजमाता है ना, और यहाँ पे बज़ाहिर तो जंगे ओहद के लिए वहां पे बात हो रही है उसकी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों को इन्फाक फी सबीलिल्लाह, अ, अल्लाह की राह में माल खर्च करने की दावत दी, ताकि जंग जंग का खर्चा निकल आए, सामान निकल आए। कई मर्तबा ऐसा मौका आता है कि इंसान को देयर एंड देन देना होता है। कोई बंदा ऐसा आपको बता देता है कि देखिए यहां पर माल खर्च करें, आपका बड़ा फायदा होगा, आपको बताया जाता है, लेकिन फिर भी आप कन्नी कतरा जाते हैं। नहीं, आपके पास 10 दरम है ना, $3 है, 3 रुपए हैं, दे दें। क्या पता वो आपकी जान छुड़ाई का एक सबब बन जाए। जब लोग दौलतमंद होने के बावजूद बुखल करते हैं, उनकी तरफ इशारा हो रहा है खास तौर पे कि उन्होंने बुखल करके उनको अल्लाह ने इतना दिया हुआ है, इतना दिया हुआ है। अब हम समझें जी हमें तो दिया ही नहीं है अल्लाह ने, इसलिए हम क्यों खर्च करें, अब ये बात ख्याल में आता है। तो अल्लाह ताला, एक मुझे शेर भी याद आ गया, ना बचा बचा के रख, ना रख इसे, अ, ये वो आईना है आईना जो अजीज तर है, पता नहीं क्या आगे आता है, निगाह आईना साज में, मुझे अब भूल ही गया शेर ही। कि इस जान को, इस माल को बचा के क्या फायदा होगा, ना बचा बचा के रख उसे। ये तो बचाने के लिए अल्लाह ने दिया कि इसको खर्च करो। ये माल अल्लाह ने इन्हें अपने फजल से अता किया था, ये कह रहे हैं अल्लाह ताला, ये अल्लाह ने फजल दिया था। इसको बचाने का क्या फायदा कि उन्होंने कोई अच्छा काम किया होता तो उन्हीं को ही अजर मिलता होता। मिसाल के तौर पे मस्जिद बनाई जा रही है, आप उसमें अपना हिस्सा डाल देते हैं, आप उसमें 500 दरम डाल देते हैं, आपको मालूम है कि उसका कितना अजर है। उस मस्जिद में जो एक एक ईंट रखी जाएगी, वहां जहाँ अजान होगी, बच्चे पढ़ेंगे, कुरान पढ़ेंगे, वहां आके कुरान पढ़ा जाएगा, तरावियां होंगी, मतलब एक लामतनाही सिलसिला है जो आप अपने हाथ से कर जाएंगे। और एक सदका है कि आप कहेंगे कि
नहीं ये मेरे बच्चों के काम आएगा, ये जेवर मेरे बच्चों के काम, वो बच्चे भी नहीं इस्तेमाल करते, उन्हें वो डिजाइन ही नहीं पसंद, ना उन्हें वो चीजें पसंद है, ना हमारी दी हुई चीजें उन्हें अच्छी लगती हैं। सुभान अल्लाह। हम सोच रहे होते हैं कि हम अपनी औलाद को दे के जाएंगे, बच्चों को देने लगते हैं, वो कहते हैं ये क्या आउटडेटेड चीजें आपने हमें दे दी, हमें नहीं चाहिए ये सब कुछ। उधर से भी रह जाते हैं तो ज्यादा नहीं अच्छा कि वहां दिया जाए जहां अल्लाह कबूल कर ले। तो इसमें बुखल से काम लेकर उन्होंने अच्छा नहीं किया, अल्लाह ताला कहते हैं हुआ खैर लहुम, ये उनके वो समझते थे कि वो बेहतर है उनके लिए, गुमान कर रहे थे, ये उनका गुमान था, ये उनकी विशफुल थिंकिंग थी। बल हुआ शर्रुल लकुम, अल्लाह ताला कह रहे हैं, बल्कि ये तो बहुत बुरा है उनके लिए। दुनिया का माल और असबाज आज तुम्हारे पास है तो कल किसी और के पास चला जाएगा, बिलाखिर सब कुछ अल्लाह के लिए रह जाएगा। आसमानों और जमीन की मिरास, हकीकी मिरास अल्लाह के पास है। और अल्लाह ताला आखिर में क्या कह रहे हैं, वल्लाहु बिमा तामलूना खबीर। यहाँ वो 6 रुकू मुकम्मल हो गए हैं जो गज़वा उहद के हालात, वाकयात पर तबसरे में सब चले आ रहे थे। आज 180 आयत, 6 रुकू अल्लाह ने जंगे ओहद पर किए। क्या मकसद क्या था इसके अंदर 6 रुकू का? और इस सूरत के आखिरी जो माशाल्लाह 2 रुकू हैं, उनकी अब कंक्लूडिंग रुकू वो आगे शुरू होंगे इंशाल्लाह। और यही आखिरी रुकू इस सूरत को खत्म मुकम्मल करेंगे। अमेजिंग सूरत थी, क्या क्या बातें अल्लाह ताला ने हमें बताई। नेक्स्ट रुकू शुरू करते हैं ताकि हम साथ साथ अब करते जाएंगे इंशाल्लाह ताला। कोशिश है कि हम नेक्स्ट मंथ में हम इसको मुकम्मल करके फिर, ताकि दिसंबर में मैं आपको इसकी असाइनमेंट भेज दूं। करेंगे असाइनमेंट, जाके वापस तफसीर में से ही देखना पड़ेगा सब कुछ, उस्ताजा की तफसीर में से पढ़ के देख के फिर क्वेश्चन। वैसे तो तर्जमे में से ही होगी ज्यादातर, तर्जमा आएगा, बस तर्जमा आपको आना चाहिए। तर्जमा आ जाए तो क्या ही बात हो जाए। अल्लाह ताला कहते हैं लकद, अलबत्ता तहकीक, समी अल्लाह, सुन ली अल्लाह ने, कौल अल्लजीना, बात उनकी जिन्होंने, कालू कहा, इन्नल्लाह फकीरुन, बेशक अल्लाह फकीर है, व नखनु अगनिया, और हम गनी हैं। समी, सीन मीम आइन, अल्लाह ने समझ ली कौल बात उन लोगों की जिन्होंने कालू कहा, इन्नल्लाह फकीर, बेशक अल्लाह फकीर, अल्लाह माफ कर दे, अल्लाह तो मांगता रहता है। फकीर का क्या होगा? फ, फकर से, फा काफ रा, फकर रूट वर्ड। और नाहनु अगनिया, हम गनी हैं, गानून या गनी, हम गनी हैं, हमें अल्लाह ने तो दे दिया। और अल्लाह हमसे मांगता रहता है। सनकतुब, जरूर हम लिखते हैं, कतब, काफ ताबा, नून हम, लॉयल्टी, नून लॉयल्टी की है, अल्लाह ताला अपने लिए इस्तेमाल कर रहे हैं रॉयल्टी की, रॉयल अल्लाह ताला। सनकतुब, हम जरूर लिख देंगे, माँ जो कालू उन्होंने कहा, वकतलाहुम, वकतलाहुम, और कत्ल करना उनका, काफ तालाम, और कत्ल करना उनका, अल अंबिया, अंबिया को, नून बा या नबी, बगैर बगैर हक के, व नकूल, और हम कहेंगे, जूकू, जौक से जाक वाउकाफ, अजाबुल हरीक, अजाब जलने वाला, हा रा काफ, हरीक, अब अजाब चखो जलने का। इसके बाद अल्लाह ताला अब फरमा रहे हैं कि अल्लाह ने सुन लिया है बात उन लोगों की जिन्होंने कहा था कि अल्लाह फकीर है और हम अगनिया है। ये बात कहने वालों में मुनाफिकीन भी शामिल हो सकते हैं और यहूदी भी, कोई भी कह सकता है ये बात। जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों को इन्फाक सबीलिल्लाह
کے لیے موٹیویٹ کر رہے تھے، ان کو ترغیب دے رہے تھے، ان کو ابھار رہے تھے کہ آؤ اللہ کے لیے دو، کہ اللہ کو قرض حسنہ دو، آؤ اللہ کی خاطر خرچ کرو، تو مسلمانوں کو جو مال جو خرچ کرنا تھا اس کے اوپر کہہ رہے تھے، تو یہودیوں اور ان کے جتنے انڈر کام کر رہے تھے منافق، زیر اثر منافقوں نے ان کا مذاق اڑاتے ہوئے کہنا شروع کر دیا کہ ہاں ہاں تمہارا تو اللہ فقیر ہے، اللہ فقیر ہو گیا، اللہ مانگ رہا ہے، ہم سے قرض مانگ رہا ہے، اور جبکہ ہم غنی ہیں، ہمارے پاس دولت ہے۔ کیسی اسٹوپڈ بات تھی۔ ہم؟ اللہ اکبر، عقل کو بھی نہیں بات، کیونکہ اوپر کی آیت میں اللہ کے راستے میں خرچ کرنے پر زور دیا گیا۔ اب ان آیات میں ان کا اعتراض بتایا جا رہا ہے، وہ جواب دے رہے ہیں، اور یہ ان کے اعتراض کیوں تھے؟ نبوت پہ تان کرنا، نبوت کیوں آ گئی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر تانے دینا۔ تو یہاں پر یہ بھی ایک آیت نازل ہوتی ہے نا، سورۃ البقرہ کی آیت یاد آتی ہے، من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے جو اللہ کے راست اللہ کو قرض دے گا، اچھا قرض، یہ بھی نازل ہوئی تھی۔ تو بعض یہود نے مذاق اڑاتے ہوئے کہا، لو جی، اللہ اللہ بھی فقیر ہو گئے ہیں، بندوں سے قرض مانگنے لگے ہیں۔ تو ان کے جواب میں یہ آیت اتری۔ دراصل اس قسم کے اعتراضات لوگوں کو اللہ کی راہ پہ خرچ کرنے سے متنفر کرتے ہیں، کیوں؟ تاکہ وہ ان کے دل بدظن ہو جائیں، خرچ نہ کریں، اور وہ اللہ کے راستے سے رک جائیں ان کو دینا۔ ورنہ وہ بھی خوب جانتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں ایسے الفاظ کہنا اتنی بڑی گستاخی اور کفر کی بات ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں سنکتب، ضرور ہم لکھیں گے، یعنی ان کی اللہ تعالیٰ کے بارے میں یہ گستاخی اور رسول کو ناحق قتل کرنا، رسولوں کو سب ان کے اعمال نامے میں درج کیا گیا جا رہا ہے۔ قیامت کے دن ایسے مجرموں کو ان کی جو کردار ہیں ان کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ وہ اللہ کا کیسا عذاب چکھیں گے، جلنے کا، عذاب الحریق کی سزا میں گرفتار ہوں گے، مطلب ان کو سپیئر نہیں کیا جائے گا، وہ ضرور یہ عذاب ان کو ہوگا ہی ہوگا۔ کیونکہ یہ لوگ خود ایک اور بھی مسئلہ تھا، سود خوری، حرام خوری کی وجہ بھی تھی، مال کی ہوس تھی، بخل کرتے تھے، یہ ساری بیماریاں تھیں۔ تو جب یہ آیت نازل ہوئی نا سورۃ البقرہ والی کہ من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، آیا نمبر 245 اور ہے یہ، تو یہ یہود جو تھے اپنے جو ان کا بخل تھا اس پہ غالب آ کے کہنے لگے کہ اللہ فقیر ہے اور ہم مالدار ہیں۔ اور یہ اللہ تعالیٰ یہاں پر جیسے مذاق اڑا کے یہ بات کر رہے ہیں کہ یہود کا یہ جواب ان کے بخل کا ہی نہیں بلکہ ان کی جو ذہن تھا، ان کے جو گندا ذہن تھا، ان کا اندر کا پورا پورا گندگی بتا رہا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ مال تو سب اللہ ہی کا ہے، اسی نے تمہیں عطا کیا ہے۔ جو قرض مانگتا ہے وہ بھی تمہارے ہی بھائی بندوں میں سے لوگ ہوتے ہیں نا جو قرض مانگ رہے ہوتے ہیں۔ مجھے کئی مرتبہ مسجد کے لیے قرض لینا پڑتا ہے، تو اب کیا میں فقیر ہو گئی ہوتی ہوں اس وقت میں قرض مانگ رہی ہوتی ہوں؟ میں اللہ کے لیے قرض مانگ رہی ہوتی ہوں نا کئی مرتبہ۔ میں کہتی ہوں مجھے اللہ تعالیٰ کے لیے قرض دو، کچھ تو کہتے ہیں نہیں نہیں ہم ویسے ہی دے دیتے ہیں، اور کچھ کہتے ہیں ہاں جی ہمارے لیے جیسے چھت ڈلنی تھی جب اس کے بڑے بڑے پروجیکٹس آتے ہیں تو ایک دم پیسے چاہیے ہوتے ہیں۔
تو کچھ تو دے دیتے ہیں اور کچھ کہتے ہیں نہیں ہاں ٹھیک ہے ہم آپ کو تھوڑے دن کے لیے دے رہے ہیں پھر ہمیں آپ واپس کر دیں. تو اس کا مطلب ہے کہ میں خود فقیر ہو گئی ہوں اس لیے مانگ رہی ہوں؟ نہیں. جو اللہ کے لیے مانگ رہا ہے وہ بھی اللہ کا بندہ ہے، وہ بھی تو تمہارا بھائی بہن ہے. اور پھر وہ کہاں خرچ ہو رہا ہے؟ وہ خرچ کہاں، وہ بھی آپ کے ہی بہن بھائیوں پہ خرچ ہو رہا ہے، سوسائٹی میں ہی خرچ ہو رہا ہے. لوگ کہہ رہے ہیں، لوگ کہتے ہیں ہم کیا کریں، دنیا میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے، جیسے ایک جگہ طوفان آ رہا ہے، ایک جگہ جنگیں ہو رہی ہیں، آس پاس ہمارے حالات دیکھیں کیا کیا ہو رہا ہے، کیا کیا حالات ہے، کتنے فتنے ہیں. تو کیا کرنا ہے ہم کو، ہمیں کیا کرنا ہے؟ لوگ پوچھتے ہیں ہمیں کیا کرنا ہے. اس دن ایک عورت آئی استاذہ جی کے پاس اور آ کے انہوں نے سوال کیا کہ یہ غزہ میں اتنا کچھ ہو رہا ہے، ہم کیا کریں، ہم کیا کریں؟ استاذہ جی نے جواب دیا کہ آپ اپنی زندگی میں جو دین کا کام بیسٹ کرنا چاہتے ہیں وہ کریں. جہاں آپ کو نظر آ رہا ہے دین کو جہاں پریویل کر سکتے ہیں وہ وہاں تو جو کچھ ہو رہا ہے نا. آپ وہاں پیسہ دیں گے وہاں جاتا بھی نہیں، وہاں ہمیں کیا پتا وہاں جا رہا ہے کہ نہیں جا رہا. آپ اپنے آپ کے اپنے حالات صحیح کریں تاکہ عذاب ہمارے اوپر نہ آ جائے. کتنی سمجھداری کی بات ہے. عبرت حاصل کر کے بنی اسرائیل کو کیوں بتایا جاتا تھا؟ تاکہ جس نے مسلمان ہونا ہے، دین حاصل کرنا ہے، وہ آگے سبق حاصل کر لے. یہ آیات کیوں پڑھ کے سنائی جا رہی ہیں کہ اللہ تعالیٰ فقیر نہیں ہے، اللہ ہمیں دیتا ہے، ہمیں غنی کرتا ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ کہاں خرچ کریں. تو حقیقت یہ ہے کہ مال تو سب اللہ ہی کا ہے، چاہے بیٹے ہیں چاہے اولاد ہے، جو کچھ بھی چیز ہے اللہ کا مال ہے، اس نے تمہیں عطا کیا ہے. تو جس پہ خرچ کر رہے ہو وہ بھی اللہ کے بندے ہیں. جہاں خرچ کر رہے ہو، جس کو دے رہے ہو، جیسے فوج میں دے رہے تھے یا جنگ میں دینا چاہ رہے تھے، تو جنگ کے لوگ بھی تو اپنے ہی لوگ ہیں، اور جو مانگ رہے ہیں قرض وہ بھی تو اپنے ہی لوگ ہیں. تو اس میں ایک قسم کی صدقے کی ترغیب دی جا رہی ہے کہ وہ نہایت عظیم کام ہے صدقہ دینا. جتنا کہ اتنا ہی جو، جیسے انہوں نے اپنے دل سے ایسے کہہ دیا، ان کے دل میں کیا تھا کہ ہم دیں نہ بخل کریں. سو یہ جو بات تھی ان کی، یہ بات، اس کو بد کلامی کہا گیا، اور یہ بد کلامی ان کے اعمال نامے میں لکھ دی جائے گی. اور یہ ان کی بد کرداری تھی، یعنی انبیاء کا قتل کرنا. قتل کیسے کرنا ہوتا ہے؟ کبھی آپ نے الفاظ سے بھی قتل کر دیتے ہیں، ماننے نہ ماننے سے قتل کر دیتے ہیں. اور پھر قتل کرنا اس کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ مٹا دینا. تو اس کا ڈیپ میننگ بھی ہے کہ تم نہ مان کر ان کو مانتے ہی نہیں. جیسے ہم اپنے دین کے کئی چیزوں کو ہم نہیں مانتے. اچھا ہم نہیں مانتے اس چیز کو، ہم حجاب نہیں مانتے. لو آپ کے نہ ماننے اور نہ ماننے سے کیا حجاب ختم ہو جائے گا؟ یا ہم نہیں مانتے کہ ہم اتنی زکوٰۃ دیں، ہم ہی دیتے رہیں ہر وقت اللہ تعالیٰ کی راستے. ہاں جی ہم دیں گے اللہ کے راستے پر تو ہماری خلاصی ہوگی، یہی دینا ہمارے لیے آگے باعث رحمت ہوگا. دینے والا ہاتھ بہت بہتر ہوتا ہے مانگنے والے سے. اللہ نہ کرے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کسی کا محتاج کرے، لیکن یہاں پہ جو بات کی جا رہی ہے وہ بہت ہی، مطلب کہ ایک بہت ڈیپ بات ہے. اگر سمجھا جائے تو، اگر اس بات کو سمجھ آئے کہ اللہ ہم سے اگر مانگ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمارے لیے، اللہ مانگ نہیں رہے تو استغفر اللہ، کہ اللہ تعالیٰ کوئی ایسا سینیریو پیدا کر دیتے ہیں یا ایسی بات ہو جاتی ہے جس کے اندر اللہ تعالیٰ ہم سے کہتے ہیں کہ ہمیں دو، انفاق اللہ کے رستے پہ دو، تو وہ ہماری ہی حقیقت میں جان چھٹے گی اس سے. تو جو خود لوگوں سے مانگتا ہے وہ وہاں کہاں سے دگنا تگنا کر کے واپس کرے گا؟ ایکچولی
اللہ کی یہاں پر بہت بڑی ناراضگی شو ہو رہی ہے کہ جو کچھ وہ اپنی زبانوں سے نکال رہے ہیں ہم نے اس کا ایک ایک حرف لکھ لیا، جس طرح ان کا انبیاء کو ناحق قتل کرنا ہر چیز ریکارڈ ہو چکی ہے، گویا کہ جس طرح انہوں نے انبیاء کو قتل کیا اس طرح ہی انہوں نے اللہ تعالیٰ کی تقدیس کو پامال کرنے کی کوشش کی ہے۔ ان کی سزا یہ ہے کہ ہم قیامت کے دن انہیں کہیں گے کہ جس مال کو تم بچا بچا کے رکھتے تھے اب اس مال کے ساتھ جہنم میں جلو، جو کچھ انہوں نے آگے بھیجا اس کی سزا پائیں گے، کیونکہ بہتر ہے کہ پھر اللہ تعالیٰ کے رستے میں دے کر ہم وہ آگے بھیجیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ بندوں پر ذرا برابر بھی زیادتی نہیں کرتا، بلکہ انسان کتنا باغی ہے، متکبر ہے، کیونکہ اس کو اگر وہ اس بغاوت میں اور اس متکبر ہونے میں ڈٹا رہے گا تو پھر اس کو سزا ملے گی، وہ مجرم ہے۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ نے اللہ تعالیٰ سے بیان کیا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرے بندو یقیناً میں نے اپنے آپ پر ظلم کرنا حرام کر لیا ہے، اور میں اسے تمہارے درمیان سے حرام قرار دیتا ہوں، بس تم آپس میں ظلم نہ کیا کرو۔ یہودی اللہ تعالیٰ کو فقیر اور اپنے آپ کو مالدار کہتے، تو کیا پتہ چلتا ہے اس آیت سے کہ ہر ذرہ رسائی اور انبیاء کو حق قتل کرنے کی وجہ سے انہیں جلا دینے والا عذاب ملے گا، لوگوں کو قیامت کے دن وہی کچھ ملے گا جو آگے بھیجیں گے۔ اللہ تعالیٰ بندوں پر کبھی ظلم نہیں کرتا، اور اللہ غنی ہے، فقیر نہیں۔ اللہ کے ہاتھ فراخ ہیں، جسے چاہتا ہے عطا کرتا ہے، زمین اور آسمان کے خزانوں کا مالک اللہ ہی ہے۔ ایک اور جگہ سورۃ الزمر میں آتا ہے کہ زمین اور آسمان کی کنجیوں کا مالک بھی اللہ ہے۔ اللہ تعالیٰ رزق بڑھاتا اور کم کرتا ہے، اللہ تعالیٰ ظلم پسند نہیں کرتا، اور یہ نہ ہو کہ ہم سے پھر رزق کی آزمائش آئے اور ہم سے اللہ لے لے۔ آخری آیت اب 182 کرتے ہیں، ذالکہ یہ بوجہ اس کے قدمت آگے بھیجا ایدیکم تمہارے ہاتھوں نے، وَأَنَّ اور بے شک اللہ لیسا نہیں بظلام للعبید ظلم کرنے والا اپنے بندوں پر۔ اور یہی بات، اسی بات کو میں ایمفسائز کر رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے نبی بھیجنے سے پہلے عذاب نہیں دیا، نبی پہلے بھیجے اور عذاب بعد میں۔ قدم کاف دال قدمت کاف دال میم قدم سے آگے بھیجنا، آگے قدم بڑھاتے ہیں۔ ایدیکم ید، یا دال، ویسے تو ایدیکم یدئی، یا دال یا، حمزہ دال یا بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ حمزہ واو اور یا تینوں حروف علت ہوتے ہیں نا، تو ید جو سوری حمزہ یا دال، جی حمزہ یا دال واو یا دال، یہ ید ہوتا ہے ہاتھ۔ وَأَنَّ اور بے شک اللہ لیسا نہیں، بِظَلَّا ظلم، زود لام میم ظلم کرنے والا، للعبید عبد کی جمع، عین بادال عبد، اللہ اپنے بندوں پر ظلم نہیں کرتا۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ کو کوئی ضرورت نہیں پڑی ظلم کرنے کی، جو ایسا جیسا کرتا جائے گا ویسے ویسے اس کو اس کا اجر اسی طرح ملتا رہے گا۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ وہ یہ تمہارے اعمالوں کا نتیجہ ہے، اپنے بندوں پر اللہ تعالیٰ ظلم نہیں کر رہا، اللہ کو معلوم ہے کہ کس کو کیا دینا ہے، کیا نہیں دینا، یہ اللہ کا ظلم نہیں ہے۔ بہت خوبصورت انداز سے اللہ تعالیٰ یہاں پہ فرما رہے ہیں کہ اس پر ایک سوال بھی پیدا ہوتا ہے کہ یہاں پر آیا بِظَلَّامِ، مبالغے کا صیغہ ہے، بِظَلَّامِ العبید، کہ جس کا معنی بہت ظلم کرنے والا ہے۔ بظاہر معنی یہ ہوا کہ اللہ بندوں پر بہت ظلم کرنے والا نہیں، اس کا مطلب ہے کہ یہ نہیں ہے کہ کم ظلم کر سکتا ہے، اس کا جواب ایسے آتا ہے کہ یہ مبالغہ ہے، اللہ تعالیٰ ظلم کی نفی کر رہے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے نعوذ باللہ
रत्ती बराबर भी जुल्म सादिर हो तो वो भी जल्लामिल ठहरेगा। अल्लाह ताला की जात जुल्म से पाक है। मगर इससे ये पता चलता है कि बाज़ औक़ात मुबालगे के सीगे पर नफी आए, जैसे मुगालबा बिजल्ला मिल, अभी लईसा आ गया, लईसा नहीं, बिजल्ला भाई। बहुत इसका तर्जमा किया जाएगा कि अल्लाह बंदों पर कुछ भी, रत्ता बराबर भी, कुछ भी जुल्म नहीं करता। बहुत बड़ी बात है। तो अल्लाह ताला हमें इसकी सही समझ जाए कि ज्यादा अल्लाह ताला कहकर थोड़े की नफी कर रहे हैं। अल्लाह ताला कहते हैं कि अल्लाह हमें, वैसे सच्ची बात है, मुझे अभी एकदम से ये बात माइंड में आ रही थी, एकदम मैं सोचने लग गई कि अल्लाह ताला तो जुल्म नहीं करता, बंदा कितना अपनी जान पर जुल्म करता चला जाता है, और उसको ये ख्याल ही नहीं होता कि मैं, सुभान अल्लाह, मैं कर क्या रहा हूं। ये अल्लाह की अपनी, अपना अंदाज है। और हमें अल्लाह बसीरत देखते हैं, क्योंकि इन हरकतों की वजह से जो सब कुछ हम आगे भेज रहे हैं, वो हमें, वो आगे वो मिलकर मिलेगा। और जो अल्लाह ताला हमारी हरकतें हैं, वो हमें अल्लाह ताला अगर माफ कर देता है, यकीन करें बहुत बड़ी बात है। तो ये तफसीर अल्लाह ताला की, मैं तो वो हक ही नहीं अदा कर सकती अल्लाह ताला की तफसीर का, कि क़यामत के दिन कोई इनको शदीद अजाब मिलेगा। इरशाद है कि अल्लाह अपने बंदों पर जुल्म नहीं करता, बल्कि कुछ लोग खुद ही अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारने के आदी होते हैं, और वो मुसलसल करते चले जाते हैं ऐसी हरकतें। अल्लाह हमें माफ कर दे। जज़ाकल्लाह खैर, बारकल्लाह फी। मैं रिकॉर्डिंग बंद करके मैं 2 मिनट आपसे बात करती हूँ, 1 मिनट। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहु अकबर।